نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمة Surah Yusuf, Raku number 7, Ayat number 50. Waqal al-Maliku, aur kaha badsha ne. Waqal al-Maliku, tu ni, tum lekar aao paas mere. Hamza taaya, amar hai, wahid ko nahi, jama ko. تم لے کر آؤ پاس نی میرے بھی ساتھ اس کے ہی کی ضمیر حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف فلما پس جب جاہو آگئے پاس اس کے آگیا پاس اس کے الرسول بھیجا ہوا قال ارجع اس نے کہا تو لوٹ جا ارجع تو لوٹ جا واحد امر حاضر کو امر دیا جا رہا ہے واحد مذکر حاضر کو امر کہا تو لوٹ جا الی ربک طرف تیرے بادشاہ تیرے مالک کے فسألہو پس تو سوال کر اس سے پس تو پوچھ اس سے ما کیا بالو حال کے ہا کی جگہ با بالو بنا رہا ہے کیا حال ہے کیا حال کیا معاملہ النسواتی عورتوں کا کیا حال تھا کیا معاملہ تھا کیا مسئلہ تھا عورتوں کا اللاتی وہ عورتیں جو یا وہ عورتیں جنہوں نے قطعنا کاٹ لیے عَيْدِيَهُنَّ ہات ان کے یعنی تو یوسف علیہ السلام نے کہا نا اس بھیجنے والے بنے جاؤ جا کے وہ پہلے پوچھو نا وہ جو عورتیں جنہوں نے ہاتھ کاٹے تھے اپنے چھوریوں سے ان کی کیا کہانی تھی اِنَّا بے شک ربی میرا رب بِقَيْدِهِنَّا سَات ان عورتوں کی چالوں کو علیم ان جاننے والا ہے قَالَا اس نے کہا یہ کس نے کہا ہے یہ بادشاہ وقت نے ما خاطبکن کیا حال ہے کیا معاملہ ہے تم عورتوں کا اس جب راوتن پھسلایا تھا بہکایا تھا تم عورتوں نے یوسف علیہ السلام کو عن نفسی ہی اس کے نفس اس کی جان سے قلنا انہوں نے کہا حاشا للہ پاکی ہے پناہ ہے واسطے اللہ کے معلمنا علیہ من سوء نہیں جانا ہم نے اوپر اس کے کوئی برائی نہیں جانا ہم نے اوپر اس کے کسی بھی برائی میں سے کوئی بھی برائی قالت امرأت العزیز کہا عورت نے عزیز کی آل آنا اب ناو حس حس الحق ظاہر ہو گیا ہے کھل گیا ہے حق سچائی یعنی اب تو ساری کہانی کھل گئی ہے تو اس نے اعتراف کیا انا میں نے روتہو میں نے بہکایا تھا اس کو عن نفس ہی اس کی جان سے وَإِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ اور بے شک وہ البتہ سچوں میں سے اور بے شک وہ لا البتہ مِنَ الصَّادِقِينَ سچوں میں سے ذالکہ یہ لِيَعْلَمَ تاکہ وہ جان لے انی کہ بے شک میں نے لم نہیں احنہو خیانت کی اس کی نہیں احنہو میں نے خیانت کی اس کی بالغیبی ساتھ غیب میں
ساتھ چھپ کر ساتھ غیر موجودگی میں ان اللہ بے شک اللہ لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا نہیں وہ راستہ دکھاتا قید الخائنین چالوں کو خیانت کرنے والوں کی وما ابرئ اور نہیں میں برات کرتا اور نہیں میں برات کرتا بارو حمزہ نفسی اپنی جان کی ان النفس بے شک نفس لَأَمَّارَتُن البتہ حکم دیتا ہے ابھارتا ہے بِسُوئی ساتھ برائی کا یعنی میں اپنے نفس کی کوئی برات نہیں کرتا اپنی پاک دامنی کا کوئی میں دم نہیں بھرتا نفس تو برائی کی طرف مائل کرتا ہی ہے نا اِلَّا مَا رَحِمَا رَبِّي سوائے جس پر رحم کرے میرا رب اِنَّا رَبِّي غَفُورُ الرَّحِيمُ بے شک رب میرا بخشنے والا رحم کرنے والا ہے وَقَالِ الْمَلِكُ تُونِي اور کہا بادشاہ نے تم لے کر اس کو پاس میرے ساتھ اس کے بھی ساتھ اس کے اَسْتَحْلِسْهُ کیا کروں میں خالص کر لوں میں خاص کر لوں میں چن لوں اس کو لِنَفْسِ واسطے میری جان کے میں خالص کر لوں میں مختص کر لوں میں چن لوں میں خاص کر لوں اس کو واسطے میری جان کے فَلَمَّا پس جب کَلَّمَهُ بات کی اس سے قالا اس نے کہا اِنَّقَ الْيَوْمَ بے شک تو آج کے دن لَدَيْنَا پاس ہمارے مکینن امینن جگہ والا ہے ٹھکانے والا ہے منزلت والا ہے امینن امانتدار ہے مکینن جگہ والا ٹھکانے والا قدر و منزلت والا امینن امانتدار ہے یہ بادشاہ نے کہا حضرت یوسف علیہ السلام کو کہ تمہیں ہمارے پاس بڑی جگہ ملے گی اور تم لگتا ہے کہ تم امانتدار بھی ہو تو یوسف علیہ السلام نے کیا کہا قال جعلنی کہا تو بنا دے مجھ کو جیم عین لام جعلا بنانا کہا تو بنا دے مجھ کو علی خزائن الارض اوپر خزانوں پر زمین کے اوپر خزانوں پر زمین کے فائنانس منسٹر بنا دے ہے نا اوپر خزانوں پہ زمین کے انی حفیظ علیم بے شک میں حفاظت کرنے والا جاننے والا ہوں وقذالک اور اسی طرح مکننا ٹھکانا دیا ہم نے ٹھکانا دیا رہنے کی جگہ دی ہم نے لیوسف یوسف علیہ السلام کو فی الارضی زمین میں یتبو وہ ٹھکانہ بناتا تھا یا وہ ٹھکانہ بنائے منہا اس میں حیسو یشا جیسے وہ چاہے جہاں وہ چاہے نصیبو صوبہ پہنچنا ہم پہنچاتے ہیں برحمتنا ساتھ ہماری رحمت کے من نشا جسے ہم چاہتے ہیں وَلَا نُضِيُوا اور نہیں ہم ضائع کرتے اَجْرَ الْمُحْسِنِينَ اجر بدلہ محسنوں کا احسان کرنے والوں کا وَلَا اَجْرُ الْآخِرَوْتِ اور البتہ اجر بدلہ آخرت کا خیرون بہتر ہے لِلَّذِينَ آمَنُوا واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں وَقَانُوا يَتَّقُونَ اور وہ ہے وہ تقویٰ کرتے ہیں وَجَاءَ اور آگئے وَجَاءَ اور آگئے اِخْوَةُ يُوسُف بھائی یوسف علیہ السلام کے اخری اخوہ بھائی یوسف علیہ السلام کے فَدَاخَلُوا عَلَيْهِ پس وہ داخل ہوئے دال خو لام پس وہ داخل ہوئے اوپر اس کے
فَأَعْرَفَهُمْ پس اس نے پہچان لیا ان کو. پہچاننے والا ایک ہے یا جمع ہے؟ فَعَرَفُونَ یہ ایک ہے. پس اس نے پہچان لیا, ہم جمع ہے, فَعَرَفُوهُ نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا, گرامر کے ساتھ ترجمہ ٹھیک ہوتا ہے. پس اس نے پہچان لیا ہم ان کو, وَهُمْ اور وہ, لَهُ واسطے اس کے, ہو کی ضمیر حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح, منقرون انکار کرنے والے, نہ پہچاننے والے. پس اس نے پہچان لیا ان کو اور وہ واسطے اس کے انکار کرنے والے یا نہ پہچاننے والے. وَلَمَّا اور جب, جَهَزَهُمْ, جہازہ کا مطلب تیار کرنا, جہیز بھی اسی سے ہے اور جہاز بھی اسی سے ہی ہے, تجہیز بھی اسی سے ہی ہے. جہیز کیا ہوتا ہے؟ سامان جو تیار کر کے بیٹیاں بہن کو رخصت کرنے کے لیے تیار کیا جاتا ہے, سمجھ آئے آپ؟ جہیز جہازہ. اور جب تیار کیا ان کو, بھی جہازہم ساتھ ان کے سامان کے, قالتونی اس نے کہا تم لے کر آنا پاس میرے, یہ بھائیوں کو کہہ رہے ہیں نا, آرڈر دے رہے ہیں, بی اخل لکم من ابیکم ساتھ ایک بھائی واسطے تمہارے, تمہارے باپ سے, یعنی تمہارا جو باپ شریک بھائی ہے نا اس کو میرے پاس لے کے آنا. کون کہہ رہا ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں کو کہہ رہے ہیں. اور جب اس نے تیار کر دیا ان کو ساتھ ان کے سامان کے, پس اس نے کہا تم لے کر آنا پاس میرے ساتھ بھائی واسطے تمہارے, باپ سے تمہارے. الا ترونا, کیا نہیں تم دیکھتے, وا حمزہ یا انی, کہ بے شک میں, اوفل کیلا, میں پورے دیتا ہوں, وفا کرنا, پورا پورا نبھانا, میں پورے دیتا ہوں ناپ پیمانے, وانا خیر المنزلین, اور میں بہترین ہوں اتارنے والا, اور میں بہتر ہوں اتارنے والا. فَإِن لَمْ تَأْتُونِي بِهِ, پس اگر, فا پس, ان اگر, لم نہیں, تَأْتُونِي تم لے کر آؤ گے اس کو پاس میرے, بِهِ ساتھ اس کے, پس اگر نہیں تم آؤ گے پاس میرے, بِهِ ساتھ اس کے, فَلَا كَيْلَ لَكُمْ, پس نہیں کوئی ناپ واسطے تمہارے, نہیں کوئی پیمانہ واسطے تمہارے, عِندی پاس میرے. کیسے پہلے کہا لانا, دیکھو میں کتنا ایکسٹرا دیتا ہوں, میں کتنا مہمان نواز, اچھا پھر دھمکی, نہیں لاؤ گے نا تو بس پھر میرے لیے کوئی پیمانہ نہیں, میں تمہیں کچھ نہیں دوں گا. وَلَا تَقْرَبُونِي, اور نہ تم کیا کرنا, قَافْ رَوْبَا, اور نہ تم قریب آنا میرے, اور نہ تم قریب آنا میرے, کہاں سے آ رہے ہیں, نون زیر نی, یا کی جگہ زیر آ رہی ہے. قَالُو, انہوں نے کہا, سَنُرَوْبِدُ, ان قریب ہم بہلائیں گے, مائل کریں گے, مانگیں گے, رعب و دال, درخواست کرنا, مانگنا, بہلانا, پھسلانا, ان قریب ہم مانگیں گے, بہکائیں گے, پھسلائیں گے, منائیں گے, انہو اس سے, اباہو اس کے باپ کو, یعنی باپ کو کنونس کریں گے کہ اس کو بیٹے کو ہمارے ساتھ بھیج دو. وائنا, اور بے شک ہم, لفاعلون, البتہ کرنے والے ہیں, فائل کی جمع فاعلون. وقالا, اور کہا, لفتیانہی, اور کہا واسطے اس کے نوجوان کے, واسطے اس کے غلام کے, کس کے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے غلام کے, اجعلو, تم بنا دو, تم ڈال دو, بزعاتہم, بازعات عین, چھوٹی سی حقیر سی, تھوڑی سی پونجی, پونجی ان کی, یعنی جو انہوں نے تھوڑی سی پونجی, جو مال انہوں نے ہمیں غلے کے بدلے دیا تھا نا, تم بنا دو, تم ڈال دو پونجی ان کی, تھوڑا سا سامان ان کا, فی رحالہم, بیچ سامان میں ان کے, لعلہم یعرفونہا, شاید وہ, تاکہ وہ, یعرفونہا, یاد ہو گیا وہ کے لیے, اینڈ والا واو نون ہو گیا جمع کے لیے, عین رافا, وہ پہچان لیں گے اس کو, شاید وہ پہچان لیں اس کو, تاکہ وہ پہچان لیں اس کو, یعنی جو پیسے انہوں نے ہمیں دیئے تھے نا
حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا یہ بونجی بھی ان کی نا ان کے سامانوں میں ہی رکھ دو, واپس جائیں گے اپنا دیا ہوا سامان واپس پائیں گے. اذا قلبو, جب وہ پلٹیں گے. اذا جب, اذا قلبو جب وہ پلٹیں گے, قوف لامبا الٹ پلٹ ہونا, الی اہلہم طرف ان کے گھر والوں کے, لعلہم یرجعون تاکہ وہ یا شاید وہ یرجعون وہ لوٹیں وہ پلٹیں. فلما پس جب وجعوا وہ لوٹیں الی طرف ابیہم ان کے باپ کے, قالو انہوں نے کہا یا ابانا اے ہمارے باپ اے ہمارے والد, منع روکا گیا ہے, روکا ہے یا روکا گیا ہے, فعیلا منع وہ روکا گیا ہے, منا ہم سے, الکیلا ناپ پیمانے, فارسل بس تو بھیج دے, روسین لام بس تو بھیج دے, ریکویسٹ ہے واحد مذکر حاضر کو, معنا ساتھ ہمارے, اخانا ہمارے بھائی کو, نقتل ہم ناپ لائیں ہم پیمانہ لیں, وائنا اور بے شک ہم, لہو واسطے اس کے, لحافظون البتہ حفاظت کرنے والے, کہ بھئی ہمارا بھائی ساتھ بھیج دو ہم اس کا پیمانہ بھی لے کے آئیں گے, راشن ہے نا. قالا کہا حل کیا, یہ کون کہہ رہا ہے, حضرت یعقوب علیہ السلام کہہ رہے ہیں, سب مذکر ہی ہیں نا یہاں پہ. اس نے کہا حل کیا, آمنکم علی, میں امن کروں اعتبار کروں تم پر اوپر اس کے, یقین کروں امن میں آ جاؤں اطمینان کروں تم پر اوپر اس کے, الا مگر, کما آمنتکم, میں طرح جو میں ایمان لایا تم پر, یقین کیا میں نے تم پر, علی اخیہ من قبل, اوپر اس کے بھائی کے پہلے سے, یعنی حضرت یوسف علیہ السلام جو اس کے بھائی ہیں اس کے معاملے میں نے بھروسہ کیا تھا, اب میں پھر سے اس کے معاملے میں بھی تم سے بھروسہ کر لوں. فاللہ خیر حافظا, پس اللہ خیر بہترین, بہتر ہے کیا, حافظ حفاظت کا, حفاظت کرنے والا, وہو ارحم الراحمین, اور وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے تمام رحم کرنے والوں میں سے. یہ تو مکالمہ ہوا نا جاتے ساری, ابا اس کو جانے دو نا, ہمیں تو وزن ہی نہیں, انہوں نے کہا ہم راشن ہی نہیں دیں گے. اب پھر انہوں نے سامان کھولا, ابا نے انکار کر دیا. ولما فتحوا, اور جب انہوں نے کیا کیا, فتحا, فتحا کا مطلب کھولنا, اور جب انہوں نے کھولا, متاعہم سامان ان کا, متاع کس کو کہتے ہیں, سامان, اور جب انہوں نے کھولا سامان ان کا, وجدوا انہوں نے پایا, واو جیم دال, اور جب انہوں نے کھولا سامان ان کا انہوں نے پایا, بضاعتہم ساتھ پونجیاں ان کی, تھوڑی سی رقم پونجی ان کی, ردت الیہم وہ لوٹائی گئی طرف ان کے, پونجی مؤنس ہے نا, وہ لوٹائی گئی, ردت پلٹائی گئی لوٹائی گئی, الیہم طرف ان کے, قالو انہوں نے کہا یا آبانا اے ہمارے والد, ما نبغی کیا ہم تلاش کرتے ہیں, کہ مطلب what else do we want, بھئی اور کیا جانتے ہو, ایسا مالک مل گیا ہے جو راشن بھی دیتا ہے اور راشن کی جو رقم ادا کرتے ہیں وہ بھی واپس کر دیتا ہے, ما نبغی کیا ہم تلاش کرتے ہیں, روٹ ورڈ کیا ہے, باغین یا, ما کیا نبغی ہم تلاش کرتے ہیں, حاضی یہ بزعتنا پونجی ہے ہماری, وہ تھوڑی سی رقم جو ہم نے راشن کے بدلے دی تھی, ہاں یہ ساتھ پونجی ہے ہماری, یہ پونجی ہے ہماری, ردت الینا وہ لوٹائی گئی ہے طرف ہمارے, ونمیر اہلنا اور ہم غلہ کھلائیں گے, میم یاروا کھانا کھلانا یا رسد لانا, کھانا کھلانا یا سامان رسد لانا, اور ہم غلہ لائیں گے ہم سامان رسد لائیں گے, اہلنا
اپنے گھر والوں کے لیے ہمارے گھر والوں کے لیے وَنَحْفَظُ اور حماست کریں گے اخونا ہمارے بھائی کی اور ہم غلہ لائیں گے ہم رسد لائیں گے کھانا لائیں گے غلہ لائیں گے ہمارے اہل و عیال کے لیے اور ہم حفاظت کریں گے اپنے بھائی کی وَنَزْدَادُ اور ہم اضافہ کریں گے اور ہم زیادہ کریں گے قیل بعیر ناپ یا پیمانہ ایک اونٹ کا یعنی ایک سواری جب ہمارا بھائی ایکسٹرا جائے گا تو ون پر ہیڈ جب راشن دیا جاتا ہے تو ایک سوار کا پیمانہ بھی ہمارا بڑھ جائے گا اور ہم زیادہ لائیں گے ناپ یا پیمانہ سات اونٹ کا یعنی اونٹ کے سوار کا ذالک قیل یسیر یہ پیمانہ یہ تول آسان ہے کہ پتہ ہمیں آسانی سے ایک بندے کا راشن ایکسٹرا مل جائے گا بھائی ذالکہ یہ قیلن ناپ ہے پیمانہ ہے یسیرن آسان قالا کنونس کر رہے ہیں نا باپ کو بھائی اللہ ملے گا ایکسٹرا ملے گا پونجیاں واپس مل رہی ہیں اور کیا چاہیے ابا جان بھیج دینا اور ہم حفاظت بھی کریں گے قالا والد نے کہا لن ارسلہ ہرگز نہیں میں بھیجوں گا اس کو لن ہرگز نہیں ارسلہ میں بھیجوں گا اس کو معاکم ساتھ تمہارے حتی یہاں تک کہ تونی حمزہ تا یا ہی ہے پہلا تا تم کے لیے نوزرنی مجھ کو یہاں تک کہ تم دے دو مجھ کو یہاں تک کہ تم دے دو مجھ کو موثقا من اللہ واثقوف پختہ باندھا پختہ عہد پکا عہد موثقا پکا باندھا جانے والا روٹ ورڈ کیا ہے واثقوف اردو کا لفظ وثوق یہاں تک کہ تم دے دو مجھ کو پختہ عہد پکا عہد اللہ سے من اللہ اللہ سے کیا ہے دوگے لَتَعْتُنَّنِ البتہ ضرور تم لے کر آو گے پاس میرے بھی ساتھ اس کو یعنی پکا وعدہ کر دو کہ تم اس بھائی کو واپس میرے پاس ضرور لاؤ گے البتہ ضرور کہاں سے آ رہے البتہ اور ضرور لام اور نون مشدد البتہ ضرور تم لاؤ گے پاس میرے بھی ساتھ اس کو الا مگر سوائے ایوحاتا بکم یہ کہ وہ گھیر لیا جائے ساتھ تمہیں یہ کہ وہ احاطہ کر لیا جائے گھیر لیا جائے ساتھ تم کو فلما پس جب آتاوہو انہوں نے دے دیا اس کو کنہوں نے برادران یوسف نے کس کو دے دیا حضرت یعقوب علیہ السلام کو پس جب انہوں نے دے دیا اس کو موثقہم پختہ عہد ان کا باندھا جاننے والا ان کا پکا کیا جاننے والا یعنی پکا عہد ان کا قال اللہ اس نے کہا اللہ علی اوپر ما جو نقولو ہم کہتے ہیں وکیلن وکیل ہے واقف لام کارسازی کرنا حفاظت کرنا نگرانی کرنا وقالا اور کہا یہ بھی حضرت یعقوب علیہ السلام کہہ رہے ہیں یا بنیا اے میرے بیٹو لا تدخلو نہ تم داخل ہونا فعل نہیں ہے حاضر کو جمع کو مذکر کو فعل نہیں ہے لا تدخلو نہ تم داخل ہونا من باب واحد دروازے سے ایک باب واحد دروازہ کیسے مرکب توصیفی ہے دروازہ موصوف ہے اس کی صفت کیسی ہے ایک وادخلو اور تم داخل ہو جاؤ نا لا تدخلو فعل نہیں ہے وادخلو کیا ہے فعل امر ہے اور تم داخل ہونا جہاں نہیں ہے وہاں پہ امر ہونا چاہیے نا ساتھ من ابواب دروازوں میں سے متفرقات ابواب متفرقات یہ کیا ہے یہ بھی
مرکبِ توصیفی ہے. دروازے کتنے ہیں؟ فرق فرق. اور تم داخل ہو جانا دروازوں میں سے فرق فرق متفرق الگ الگ. وَمَا اُغْنِيَا اور نہیں میں فائدہ دے سکتا. وَا اور مَا نہیں انکم اُغْنِي میں فائدہ دے سکتا انکم تم سے یا تم کو من اللہ ہی اللہ سے من شیئن کچھ بھی. اِنِ الْحُکْمُ إِلَّا لِلَّهِ نہیں فیصلہ مگر واسطے اللہ کے. عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ اوپر اس کے وَاو قَافْ لَام میں بھروسہ کرتا ہوں. میں کہاں سے آ رہے تاپشتو سے. وَعَلَيْهِ اور اوپر اس کے فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ فَا کا مطلب پس لام تاقید کے لیے یا وہ کے لیے تا کوشش کے لیے. روٹ ورڈ کیا ہے باوقاف لام. پس چاہیے کہ وہ بھروسہ کریں. پس چاہیے کہ وہ بھروسہ کریں. کون؟ المتوکلون سارے کے سارے بھروسہ کرنے والے. پس چاہیے کہ وہ بھروسہ کریں سارے کے سارے بھروسہ کرنے والے. وَلَمَّا اور جب داخلو وہ داخل ہوئے من حیثو اسے جہاں امرہم ابوہم حکم دیا تھا ان کو. امرہ حکم دیا تھا ہم ان کو ابوہم ان کے باپ نے. ما کانا نہیں وہ تھا یعنی وہ فائدہ دیتا انہم ان کو من اللہ ہی اللہ سے من شیئن کچھ بھی. یعنی باپ کی تدبیر میں فائدہ کچھ نہیں تھی. الا مگر حاجتن ایک حاجت تھی ایک منصوبہ تھا ایک آرزو تھی ایک حجت تھی. فی نفس یعقوب بیچ نفس میں دل میں یعقوب علیہ السلام کے. قضاها اس نے پورا کر لیا اس کو. قضا اس نے پورا کر لیا ہا اس کو. ہا کی ضمیر کس پر جا رہی ہے؟ حاجت پر. انہو بے شک وہ لَذُو عِلْمٍ البتہ علم والا. زُو ذِي ذَا والا کے لئے آتا ہے نا. اور بے شک وہ البتہ علم والا. لِمَا عَلَّمْنَاهُ واسطے جو لیے جو عَلَّمْنَاهُ علم دیا ہم نے اس کو. وَلَكِنَّا اور لیکن اَكْسَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ اکثر لوگ نہیں وہ جانتے ہیں نہیں وہ علم رکھتے. وَلَمَّا اور جب دَخَلُوا وہ داخل ہوا داخل ہوئے. مؤلف ہے نا جمع ہے سارے بھائی داخل ہوئے ہیں. عَلَى يُوسُفَ اوپر یوسف علیہ السلام کے. کیا کیا؟ آوَا ٹھکانہ دیا جگہ دی. اِلَيْهِ طرف اس کے اَخَاهُ اس کے بھائی کو. ہم بھائی مل گئے ہیں ہاں نا. حضرت یوسف علیہ السلام کے برادران کے ساتھ اب حضرت بنی امین ہے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کو اپنے پاس جگہ دی. قَالَا اس نے کہا اِنِّي بے شک میں اَنَا میں اَخُوْكَ بھائی ہوں تیرا. بے شک میں اِنِّي یا لمبا ہے. بے شک میں ہی بھائی ہوں تمہارا. جیسے یقین کروایا جا رہا ہے اب شد کا مقصد سمجھ آ رہا ہے. فَلَا تَبْتَئِسْ بَحَا حَمْزَا سِين مایوس ہو جانا. پس نہ تو مایوس ہو جا نہ تو مایوس ہو جا نہ تو نہ امید ہو. بِمَكَانُوا يَعْمَلُونَ ساتھ جو وہ عمل کرتے ہیں. ساتھ جو کانو وہ تھے يَعْمَلُونَ وہ عمل کرتے. فَلَمَّا پَسْ جَبْ جَهَزَهُمْ تیار کیا ان کو بی جہاز حمزات ان کے سامان کے. جعالا اس نے بنا دیا اس نے رکھ دیا. السقایا تھا پانی پینے کا پیالا. سقایا پانی پینے کا پیالا. کس میں؟ فیروخ لیاخی بیچ سامان میں اس کے بھائی کے. سقایا کہتے ہیں پانی پینے کے پیالے کو.
عربی زبان میں اتنی فصاحت ہے اور ہر چیز کے لیے اتنے ڈیفرنٹ ڈیسائفرڈ ورڈز ہیں کہ وہ بہت زیادہ وضاحت سے بند. ہم تو صرف پانی کا پیالہ کہتے ہیں, اس کو شیشے کا پیالہ, لکڑی کا پیالہ, چمڑے کا پیالہ. عربی زبان میں ہر چیز کے لیے الگ الگ لفظ ہیں. شیشے کے پیالے کو قدح کہتے ہیں, قوف دال ہا. لکڑی کے پیالے کو آس کہتے ہیں, چمڑے کے پیالے کو علبہ کہتے ہیں, اور مٹی کے پیالے کو مرقن کہتے ہیں. مطلب الگ الگ نام ہیں چمڑے کے پیالے کا, مٹی کے پیالے کا, شیشے کے پیالے کا. تو لہٰذا یہ سب عربی کی فصاحت ہے اور عربی کے وہ ایک ایکسٹینسو معنی اور ورڈز ہونے کا ایک خزانہ ہے. تو اس نے رکھ دیا پیالہ اس کا اپنے بھائی کا اس کے سامان میں. ثم پھر, یعنی ان دا مین ٹائم, اذن مؤذن, اعلان کیا ایک اعلان کرنے والے نے, مؤذن, اعلان کیا ایک یا کسی اعلان کرنے والے نے, ایتو حل عیرو, اے قافلے والو, اے سوارو, اے اونٹ پر چڑھنے والو, اے قافلے والو, انکم لسارقون, بے شک تم, البتہ تم چورو. پھر اعلان کیا ایک اعلان کرنے والے نے, اے قافلے والو, بے شک تم, البتہ, سین را قاف, سارق, سارقا, سارقون, سارقات, ہے نا, یاد آ رہے, بے شک تم, البتہ تم چور ہو, چوری کرنے والے ہو. قالو, انہوں نے کہا, وَأَقْبَلُوا عَلَيْهِمْ, اور انہوں نے رخ کیا, سمت کیا, وہ متوجہ ہوئے اوپر ان کے, مَاذَا تَفْقِدُونَ, کیا تم گم کر بیٹھے ہو, فَا قَوْفْ دَال, کسی چیز کا گم ہو جانا, کسی چیز کا چھپ جانا, پوشیدہ ہو جانا, غائب ہو جانا. مَاذَا تَفْقِدُونَ, کیا تم گم کر بیٹھے ہو, کیا تمہارا گم ہو گیا ہے, what have you lost. قالوا نفقدوا, انہوں نے کہا ہم گم کر بیٹھے ہیں, ہمارا گم ہو گیا ہے. سوال ملکی, پیمانہ, سا کس کو کہتے ہیں, ناپ کا پیمانہ, ڈھائی پونے تین کلو کے برابر ہے نا, سا, ایک سا گندم, ایک سا کھجور. انہوں نے کہا ہم گم کر بیٹھے ہیں, پیمانہ, جیسے ہوتا نا کہ وہ ایک پاؤ کے لیے اور ہوتا ہے اور ایک کلو کے لیے پیمانہ, تو ایک سا ناپنے والا پیمانہ کیا کہیں گے, وہ پیمانہ, وہ ناپ تول کا ایک آلہ جس میں ایک سا ناپ آتا ہے, ٹھیک ہے. ہم گم کر بیٹھے ہیں ناپ کا پیمانہ, المالکی, بادشاہ کا, یعنی وہ جس کو ایک ایک سا تول تول کے پر ہیڈ دیتے تھے نا, وہ ہمارا گم ہو گیا. ہم گم کر بیٹھے ہیں ناپ کا پیمانہ, سا کا پیمانہ, بادشاہ کا. ولمن, اور واسطے جو, یا لیے جو, جا ابھی ہی, لے کر آئے گا ساتھ اس کو, یعنی جس نے ڈھونڈ دیا نا ہمیں یہ سوا, اور واسطے یا لیے جو, لے کر آئے گا ساتھ اس کو, حمل بعیر, بوجھ ہے, وزن ہے اونٹ کا, یعنی ایک بندے کا راشن ہے, بوجھ ہے اونٹ کا, ایک اونٹ کا, یعنی بارش شتر انعام ہے, بریکٹ میں لکھیں بارش شتر, ایک اونٹ کا, یعنی پر ہیڈ ایک بندے کا راشن ہے. وَعَنَا بِهِ زَعِيمٌ, اور ہم ساتھ اس کے ضمانت دینے والے ہیں, یعنی ہم انشور کرتے ہیں کہ جو پیمانہ لا کے دے گا نا ڈھونڈ کے, ہم اس کو بارش شتر انعام دیں گے. قالوا, انہوں نے کہا, تاللہ, قسم ہے اللہ کی, لقد علمتم, البتہ جانتے ہو تم, ما جئنا, نہیں ہم آئے, ما نہیں, جئنا, آئے ہم, لنفسدا, تاکہ ہم فساد کریں, فی الارضی, زمین میں, وما کننا سارقین, اور نہیں ہیں ہم چوری کرنے والے. قالوا, انہوں نے کہا, فما جزاؤہ, پس کیا بدلہ ہے اس کا, اب بادشاہ کے بندے انہوں نے کہا نا, پس کیا بدلہ ہے اس کا, ان کنتم کاذبین, اگر ہو تم جھوٹے. قالوا, انہوں نے کہا,
جزاؤہو بدلہ اس کا میں وجدہ فی رحلی جو وہ پایا گیا جو پایا گیا بھی سامان میں اس کے یعنی بدلہ کیا ہے چور کا جس کے سامان میں سے پایا گیا وہی اس کا بدلہ ہے اس کو بدلے میں رکھ لیا جائے گا انہوں نے کہا بدلہ اس کا جو وہ پایا گیا بھی سامان میں اس کے فَحَوَ جَزَاؤُهُ بس وہی بدلہ ہے اس کا یعنی چوری کے سامان کے بدلے پھر اسی کو رکھ لیا جائے گا بس وہی بدلہ ہے اس کا قَذَلِكَ نَجْزِ الظَّالِمِينَ اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ظالموں کو یعنی برادران یوسف نے خود اپنی سزا تجویز کر دی کہ ٹھیک ہے جس کے سامان میں سے چوری کا سامان نکلے گا اس کو بدلے میں رکھ لیا جائے گا اسی طرح قَذَلِكَ اسی طرح نَجْزِ ہم جزا دیتے ہیں ہم بدلہ دیتے ہیں الظَّالِمِينَ ظالموں کو فَبَدَا پس آغاز کیا ابتدا کی بِأَوْعِيَاتِهِمْ وَعِي وَعَوْعَيْنْ يَا وَعِي کہتے ہیں حفاظت میں رکھنے والی چیز کو بوری تھیلی کوئی سامان کا تھیلا کوئی سامان کی بوری پس آغاز کیا شروع کیا ساتھ ان کی تھیلیوں کے ساتھ ان کی بوریوں کے یعنی جو ان کے سامان تھے نا اس کے ہینڈ بیگز ان کی بوریاں ان کی تھیلیاں اس کے ساتھ تلاشی شروع کر دی پہلے بھائیوں کی قبل ویائی اخیہ پہلے تھیلی یا بوری یا سامان کے حفاظت کی چیز اس کے بھائی کی پہلے برادران یوسف کی وہ لی گئی تلاشی اور پھر بھائی کی ثم استخرجها پھر کیا کر لیا نکال لیا اس کو کس کو ہا کی ضمیر کس پر جا رہی ہے پیمانے کی طرف پھر نکال لیا اس کو من وعائی اخیہ بوری سے خرجی سے تھیلی سے اس کے بھائی کی قَذَّالِكَ اسی طرح کیدنا چال چلی ہم نے کون کہہ رہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے اسی طرح کیدنا چال حضرت یوسف علیہ السلام نے نہیں چلی کیدنا سے ہی سمجھ آ رہی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اسی طرح چال چلی ہم نے لی یوسفہ واسطے یوسف علیہ السلام کی اسی میں خود اپنی اس کی تفسیر ہے نا ماں کا آنا نہیں وہ تھا کون نہیں تھا مطلب حضرت یوسف علیہ السلام اس قابل نہیں تھے لیا خزاخو فی الدین الملکی نہیں وہ تھا البتہ وہ پکڑ لیتا وہ رکھ لیتا اس کو وہ رکھ لیتا اس کے بھائی کو بیچ دین میں قانون میں طریقے میں بادشاہ کے یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کے علاقے میں جو بادشاہ کا دین تھا ان کا قانون تھا اس قانون کے مطابق حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی کو نہیں رکھ سکتے تھے یہ تو بنی اسرائیل والوں کا قانون تھا جو برادران یوسف نے خود بتا دیا اور حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کے قانون کے مطابق ان کا فیصلہ کر کے اپنے بھائی کو دھر دیا اللہ نے چال چل دی اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر حضرت یوسف علیہ السلام پر ہوتا نا تو اپنے لوکل قانون کے مطابق اپنے بھائی کو نہیں رکھ سکتے تھے یہ تو اللہ نے چال چل کے بنی اسرائیل کا قانون امپلیمنٹ کروا کے اس کو رکھوا دیا نہیں وہ تھا تاکہ وہ پکڑ لے خو دال واؤ اس کے بھائی کو بیچ طریقے میں قانون میں بادشاہ کے مگر یہ کہ وہ چاہے اللہ فرفع پس بلند کر دیا پس وہ بلند کرتا ہے اللہ بلند کرتا ہے نرفع ہم بلند کرتے ہیں سوری نون ہے نا نرفع ہم بلند کرتے ہیں درجات من نشاء جس کے ہم چاہتے ہیں ہم بلند کر دیتے ہیں درجات جس کے ہم چاہتے ہیں وفوقا اور اوپر کلی ہر ایک ذی علم علم والے کے ابھی میں نے آپ کو بتایا ذی کیا مطلب ہوتا ہے والا ہر ایک علم والے کے ہر علم والے کے اوپر کون ہے علیم ایک علیم ہے اللہم انی اسألک
عِلْمًا نَافِعًا علیم کا ذکر آئے تو اس سے علم ضرور مانگا کریں. قالو انہوں نے کہا اِنْ سَرَقَ اگر یہ سرقہ کرے اگر یہ چوری کرے فَقَدْ سَرَقَ أَخٌ بس یقیناً کیا کیا ہے سرقہ چوری کی کس نے واحد مذکر نے فعل ماضی ہے سَرَقَ ایک واحد مذکر نے چوری کی اب الزام کس پر لگا رہے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام پر انہوں نے کہا اگر یہ چوری کرے پس یقیناً سارقہ چوری کی آخن ایک بھائی نے لہو واسطے اس کے یعنی چھوٹا بھائی چوری کرتا ہے ٹھیک ہے اس کے بڑے نے بھی چوری کی تھی حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگ رہے ہیں فقط پس یقیناً سارقہ چوری کی آخن بھائی نے لہو واسطے اس کے من قبل پہلے سے حضرت یوسف علیہ السلام کے منہ پہ جب چوری کا الزام لگایا گیا تو انہوں نے کیا کیا فَأَسَرَّحَا سِن رَارَا چھپا لینا پوشیدہ کر لینا پس اس نے چھپا لیا اس کو پس اس نے پوشیدہ کر لیا اس کو یوسف علیہ السلام نے فی نفسہ ہی اس کے دل میں پی گئے نا چوری کا الزام منہ در منہ پر لگا وہ اس کو چھپا گئے اس کو پی گئے وَلَمْ يُبْدِيهَا اور نہیں وہ ظاہر کیا اس کو پس انہوں نے چھپا لیا اس کو یوسف علیہ السلام نے بیچ اس کے نفس میں بیچ اس کے دل میں اور نہیں وہ ظاہر کیا اس کو لَهُمْ وَاسْتَ ان کے قَالَا کہا أَنْتُمْ شَرٌ مَكَانَا تم ہو تم شَرٌ بہت برے مکان جگہ میں یعنی بڑی بری جگہ پہ ہو بڑا برا تمہارا ٹھکانہ ہے واللہ عالم بما تصفون اور اللہ زیادہ جانتا ہے ساتھ جو تم تصنیف کرتے ہو تم بناتے ہو تم گھڑتے ہو قالو وہ جو منہ در منہ چور کہہ رہے ہیں نا اب کیا کہہ رہے ہیں انہوں نے کہا یا ایہا العزیز اب یہ عزیز بن چکے ہیں نا اس وقت تک کیونکہ عزیز کیا ہے وہاں کے عہدے کو ان کی ایک پوزیشن اور ڈیزگنیشن کا نام ہے انہوں نے کہا اے عزیز انا بے شک لاہو واسطے اس کے کس کے یہ جو بھائی جس کو چوری کے طور پر پکڑا گیا ہے انہوں نے کہا اے عزیز بے شک واسطے اس کے ابن باپ ہے کیسا شیخن یہ بھی کیا ہے مرقب توصیفی ابن کی صفت شیخن بے شک واسطے اس کے باپ ہے شیخن کبیرن ایک باپ ہے بوڑا بہت زیادہ فخص پس تو پکڑ لے پس تو لے لے خوز کیا ہے ریکویسٹ ہے امر ہے واحد مذکر حاضر کو پس تو پکڑ لے فعل امر ہے پس تو پکڑ لے تو لے لے احدنا ہم میں سے کسی ایک کو مکان نہ ہو اس کی جگہ پہ میں اس کا تو باپ بہت ہی بوڑا ہے اس کے بیٹے کو تو نہ پکڑو اس کی جگہ ہمیں رکھ لو اننا بشک ہم نراکا کیا کرتے ہیں ہم دیکھتے ہیں قاف زبر کا تجھ کو من المحسنین احسان کرنے والوں میں سے تھوڑا بہت احسان ہے مکھی اوپر چور کہہ کے trying to get away with everything بے شک ہم دیکھتے ہیں تجھ کو احسان کرنے والوں میں سے قولا اس نے کہا یہ کون ہے یہ واحد ہے نا حضرت یوسف علیہ السلام ہے کہا معاذ اللہ پناہ ہو اللہ کی انہ خوزا یہ کہ ہم پکڑ لیں ہم لے لیں اللہ مگر موجدنا جسے پایا ہم نے پناہ اللہ کی یہ کہ ہم پکڑ لیں سوائے یا علاوہ جسے ہم نے پایا متعنا اندہو سامان ہمارا پاس اس کے یعنی بھی جس کے پاس چوری کا سامان ملا ہے اس کے علاوہ ہم کسی اور کو کیسے چوری میں دھرتے ہیں پناہ اللہ کی یہ کہ ہم پکڑ لیں سوائے یا علاوہ جسے پایا ہم نے سامان ہمارا پاس کے اِنَّا بے شک ہم اِذَلَّ ظَالِمُونَ تب البتہ ظلم کرنے والے ہوں گے صدق اللہ العظیم